हेलो कौन? हया ने टीवी देखते हुए मगन अंदाज में मोबाइल उठाया। तुम्हारा 2 टके का पुलिस वाला। माविया की आवाज़ सुनकर हया का हलक तक कड़वा हो गया। कहो क्यों फ़ोन किया? हया ने रठानेपन से पूछा। ऐसा है बेबी, मेरी वार्डरोब के नीचे वाले हिस्से में जो ब्लैक वाला बैग रखा है, इसमें मेरे चंद गर्म सूट रख दो। माविया को एक दो काम निपटाने थे, फिर रात को निकलना था, इसलिए पैकिंग का हया से बोल दिया, जबकि जवाब इसको मालूम था टका से ही मिलना है। वाह, तुम कहीं जा रहे हो? हया ने एक्साइट होकर पूछा। हाँ, ऑफिशियली काम आ गया है, 3 से 4 दिन का। माविया ने इसकी एक्साइटमेंट का नोटिस लेते हुए बताया। बस 3-4 दिन के लिए? सिर्फ 3-4 दिन मुझे आज़ादी के नसीब होंगे? हया ने बेदिली से कहा। ओह तो मिसेस माविया मुराद, तुमको अपने शौहर से आज़ादी चाहिए? माविया ने माथे पर शकन उभरी। नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। ठीक है, मैं पैकिंग कर दूंगी, डोंट वरी। हया ने सोचा कहीं ये 3 दिन भी इससे न छीन लिए जाए। जब जल्दी से बोली और फ़ोन बंद कर दिया। चलो 3 से 4 दिन मम्मा बाबा के पास गुजारूंगी, अपने घर में पूरी आज़ादी के साथ। हया ने खुशी से माविया के कपड़े बैग में डाले और लॉन में आ गई, जहाँ नाइमा और खिज़र मौजूद थे। अरे हया, आओ चाय पियोगी? मैं अपने लिए बनाने जा रही थी। नाइमा ने इसको आता देखकर पूछा। नहीं आंटी, थैंक यू, मैं आपको बताने आई थी। माविया की कॉल आई थी, ऑफिशियली काम से इन्हें मरी जाना है। और साथ में मैं ये पूछना चाह रही थी, अगर आप दोनों की इजाज़त हो तो मैं मम्मा पापा बाबा के घर चली जाऊँ? इसने पूरी फर्माबरदारी दिखाते हुए खिज़र और नाइमा से इजाज़त ली। अरे बेटा, इसमें पूछने की क्या बात है? अपने माँ बाप से मिलने के लिए क्या पूछना? अच्छी बात है, खुशी खुशी जाओ। खिज़र के कहने पर इसने मुस्कुराकर दोनों को देखा। ओके, मैं अपनी पैकिंग भी कर लेती हूँ, हया ने मुस्कुराते हुए कहा और वहाँ से बेडरूम में आ गई। रूम में आकर इसने म्यूज़िक ऑन किया और अपनी पैकिंग करने लगी। बेशक 3 दिन थे इसके पास, मगर वो इसके अपने दिन थे। वो अपने घर में रहेगी, मम्मा पापा के साथ। अपने बेडरूम को भी वो मिस कर रही थी। गाने की धुन पर गुनगुनाने के साथ इसने आहिस्ता-आहिस्ता स्टेप लेना शुरू कर दिए और पैकिंग मुकम्मल की। तब तक वो फुल फ़ॉर्म में आ चुकी थी। माविया अपने बेडरूम की तरफ बढ़ा तो म्यूज़िक की तेज़ आवाज़ रूम से बाहर तक आ रही थी। रूम का दरवाज़ा खोला तो सामने हया आँखें बंद किए हुए इंग्लिश गाने की धुन पे महारत से अपनी कमर मूव करती हुई डांस के स्टेप ले रही थी। माविया, जो कि बड़ी अजलत में आया था, अब दीवार से टेक लगाए बड़ी फुर्सत से इसका एक-एक स्टेप गौर से देख रहा था। गाने के आखिर में जैसे ही हया ने दोनों हाथ उठाकर चुटकी बजाई, साथ ही आँखें खोली, इसके दोनों हाथ ऊपर ही रह गए, सामने दीवार से टेक लगाए हुए। माविया अभी भी सीरियस अंदाज में इसी को देख रहा था। हया हाथ नीचे करके खफ्तगी से आगे आए हुए बालों को पीछे करने लगी। माविया चलता हुआ इसके करीब आया, इसकी जीन्स के सामने की पॉकेट में अपने दोनों उँगली अटकाकर हया को अपनी तरफ खींचा। वो खींचती हुई इसके सीने से आ लगी। शेरनी को नचाना ही नहीं, नाचना भी आता है। इम्प्रेस्ड। माविया ने गहरी नज़रों से इसको देखते हुए कहा। शेरनी, एक से बढ़कर एक वाहियात नामों से मुझे नहीं पुकारा करो और अपनी गलतफहमी दूर करो। अभी नचाना तो तुम्हें शुरू ही नहीं किया, वो तो तुम जा रहे थे, तो इसलिए मैं थोड़ा एक्साइटेड हो गई थी। हया ने इसको देखकर सर झटकते हुए कहा। इतनी खुशी है मेरे जाने की? 3 दिन के लिए जा रहा हूँ बेबी, दुनिया से नहीं जा रहा। माविया इसके होठों को देखते हुए जैसी हया के ऊपर झुका। हद में रहो। हया इसका इरादा जानकर पीछे हटी। वो मेरा मतलब है, तुम्हारी पैकिंग मैं कर चुकी हूँ। देख लो एक नज़र कौन कौन सी ड्रेसेस रखने हैं। वो इससे बिगाड़ कर अपना प्लान चौपट नहीं करना चाहती थी, इसलिए फ़ौरन बोली और रूम से निकल गई। मॉम, चाय तो बनवाएं जल्दी से। माविया ने हया के बराबर में बैठे सोफे में आकर बैठते हुए कहा। खिज़र भी वहीं बैठा हुआ अखबार पढ़ रहा था। कितने बजे की फ़्लाइट है तुम्हारी? खिज़र ने अखबार में देखते हुए माविया से सवाल पूछा। डैड, 9 बजे की, बस 1 घंटे बाद निकलना है घर से हमें। लफ्ज़ हमें पर खिज़र और हया दोनों ने चौंक कर माविया को देखा। हमें मतलब और कौन जा रहा है तुम्हारे साथ? नाइमा ने चाय का कप पकड़ाते हुए माविया से पूछा। ऑफ़ कोर्स मम्मा, मॉम आपकी बहू, और कौन? माविया की बात पर खिज़र और नाइमा ने जहाँ माविया को कन्फ्यूज़ होकर देखा, वहीं हया का दिल चाहा वो इसका सर फाड़ दे। मगर हया तो ज़ैन और हूर की तरफ जा रही थी ना? खिज़र ने हया की तरफ देखकर पूछा। मगर इससे पहले हया कुछ बोलती, फ़ौरन माविया बोल उठा। जी डैड, नाराज़ होकर जा रही थी आपकी बहू मुझसे। जब मैंने दोपहर में इसको बताया कि 3 दिन के लिए ऑफ़िस के काम से जा रहा हूँ, तो ज़िद करने लगी, मेरे 3 दिन कैसे गुज़रेंगे आपके बगैर, मुझे भी जाना है। मैंने मना किया तो बेगम साहिबा का मुँह बन गया और जब ही अपने साथ इसका भी टिकट करवा कर आ रहा हूँ। माविया के इस तरह झूठी कहानी सुनाने पर हया का दिल चाहा चाय का कप इसके सर पर दे मारे। नहीं माविया, आप ठीक कह रहे थे, मैंने बाद में सोचा आप तो ऑफ़िस के काम से बिज़ी होंगे, मैं वहाँ जाकर क्या करूँगी, बिला वजह बोर होंगी। मैं आपसे बिल्कुल नाराज़ नहीं हूँ, आप प्लीज़ जाएँ। हया फ़ौरन इसकी बात के जवाब में बोली और लफ्ज़ जाए पर आँखें दिखाकर ख़ासा ज़ोर भी दिया।
دیکھیں ڈیڈ اب اپنی بہو کو دوپہر والی بات اب تک دل پر لے کر بیٹھی ہے، بلا وجہ میں وہاں جا کر اداس ہوں گی تو آنٹی انکل بھی پریشان ہوں گے، ابھی تو نئی نئی شادی ہوئی اور دونوں میں لڑائی بھی ہو گئی۔ معاویہ نے حیا کے اپنے ساتھ نہ جانے کا دوسرا رخ بھی دکھایا۔ حیا حیرت زدہ ہو کر رہ گئی اس کی شیطانی دماغ پر۔ ٹھیک کہہ رہا بیٹا معاویہ، اچھا ہے نا اس کے ساتھ چلی جاؤ، اپنے گھر کا کیا ہے، وہ تو وہاں سے آنے کے بعد بھی جا سکتی ہو۔ خضر نے حیا کو مشورہ دیا۔ جی انکل میں پیکنگ کر لیتی ہوں، حیا نے بجھے ہوئے دل سے جواب دیا۔ وہ تو میں ابھی ابھی کر کر آ رہا ہوں، مطلب اپنے بیگ میں تمہارے سبھی کپڑے رکھ لیے اور تمہاری ضرورت کی دوسری چیزیں بھی۔ آخری جملہ آہستہ سے ایک آنکھ دبا کر بولا۔ اوکے مام ڈیڈ اپنا خیال رکھے گا، چلو حیا۔ معاویہ نے اٹھتے ہوئے خضر اور رامیا سے ملتے ہوئے کہا، پھر حیا کو مخاطب کر کے وہاں نکل گیا۔ چلو بیٹا اپنا خیال رکھنا، نائمہ نے حیا کو بولا۔ وہ بھی دونوں سے مل کر معاویہ کے پیچھے آ گئی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کار میں بیٹھ کر ڈرائیور کا لحاظ کیے بنا وہ شروع ہو گئی۔ یہ سوچ کر بیبی کہ میرا ان 3 دنوں میں تمہارے بنا کیسے گزارا ہوگا۔ معاویہ نے دل جلانے والی اسمائل دے کر حیا کا ہاتھ تھامنا چاہا جسے حیا نے بڑی بے دردی سے جھٹک دیا۔ معاویہ نے کال ملا کر زین اور حور کو بھی اپنے اور حیا کے جانے کے بارے میں بتایا۔ کیا سوچا جا رہا ہے؟ حور کھڑکی کے پاس کھڑی ہو کر باہر لان میں دیکھ رہی تھی جب زین نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ تھوڑی دیر پہلے ہی معاویہ نے کال کر کے اپنے اور حیا کے مری جانے کے پروگرام کے بارے میں بتایا تھا۔ کیا سوچ سکتی ہوں، بس یہی سوچ رہی تھی حیا اور معاویہ کی واپسی پر ان کی پوری فیملی کو ڈنر پہ انوائٹ کریں گے۔ کل فضا کے ساتھ مال جانے کا پروگرام بناؤں گی تو معاویہ اور حیا کے لیے کچھ گفٹس لے لوں گی، اور کیا خیال ہے تمہارا؟ حور نے اپنا رخ زین کی طرف کرتے ہوئے زین کو اپنا پلان بتایا اور مشورہ مانگا۔ بس تم سب کے بارے میں سوچا کرو، مجھ غریب کو چھوڑ کر۔ زین نے حور سے شکوہ کیا۔ شاید تم بھی نا بالکل بچوں کی طرح بیہیو کرتے ہو کبھی کبھی، حور نے گھورتے ہوئے زین سے کہا۔ تم نے اب میرے بارے میں سوچنا بالکل چھوڑ دیا ہے، مجھ پر توجہ دینا، مجھ سے پیار کرنا، ساری دلچسپی گھر، حیا، شاپنگ، فون کالز، کچن، میرا نمبر تو شاید اب آخر میں ہی بے بھی نہیں آتا۔ بس میری ڈیوٹی آف رائس میں شامل ہے، بیوی سے محبت کرو، اس کا خیال رکھو۔ زین سنجیدگی سے حور کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ زین کے شکوے پر حور نے پوری آنکھیں اور منہ کھول کر زین کو دیکھا۔ زین ابھی بھی آنکھوں میں ناراضگی لیے ہوئے حور کو دیکھ رہا تھا۔ حور نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کا چہرہ تھاما۔ مسٹر شاہ زین، آپ میرے لیے ایک بات ہمیشہ یاد رکھے گا، حور نے اپنی زندگی میں جتنا آپ کو چاہا ہے، جتنی آپ سے محبت کی ہے اور اپنے دل میں جس مقام پر آپ کو فائز کیا ہے، وہاں تک کبھی کوئی دوسرا رسائی حاصل نہیں کر سکا، نہ کر سکتا ہے۔ حور کی زندگی میں اس کی شاہ کے بنا ادھوری ہے۔ حور کی زندگی شاہ سے شروع ہو کر شاہ پر ختم ہوتی ہے۔ حور کی زندگی میں اگر شاہ ہے تو حور کی زندگی کے معنی ہے۔ حور کی زندگی کی تمام تر رونقیں، تمام تر خوشیاں ہی اس کی شاہ سے ہے۔ حور نے اپنے اعتراف کے بعد زین کے سینے پر اپنا سر رکھ دیا، پھر اس کے سینے پر لپ رکھ کر اپنا چہرہ اونچا کر کے زین کو دیکھا اور اسی کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا تو حور بھی اس کو دیکھ کر مسکرا دی۔ اگر اسی طرح مہینے میں ایک دفعہ بھی بھاری کم اعتراف کر لو تو میں روز بروز جوان ہو جاؤں۔ زین نے حور کا چہرہ تھام کر اپنے لبوں سے اس کے ماتھے کو چھوا، اس کا سر ویسے ہی اپنے سینے پر رکھ کر اس کے گرد اپنے بازو حائل کر دیے۔ اچھا شاہ میری ایک بات تو سنیں۔ حور کو پھر کچھ یاد آیا۔ شش، اگر بات صرف میری اور تمہاری ہے تو کرنا، ورنہ ایسے ہی خاموش رہو۔ زین نے اسے سینے سے لگائے ہوئے کہا۔ حور مسکرا کر خاموش ہو گئی۔ معاویہ کل رات ہی ڈی ایس پی اختیار کے کاٹیج حیا کو لے کر پہنچ گیا تھا۔ حیا کا سارا راستے منہ بنا رہا مگر گھر پہنچ کر اس نے معاویہ سے بات نہیں کی۔ میڈ نے پہلے سے ہی روم کی صفائی کی ہوئی تھی، وہ بنا کچھ کہے بنا کچھ کھائے پیے ایسے ہی سو گئی۔ معاویہ نے پہلے سوچا حیا کو کھانے کے لیے اٹھائے، مگر یہ سوچ کر اس نے ارادہ تک کر دیا کہ وہ غصے میں کیا ری ایکٹ کرے، کیونکہ حیا کی برتھ ڈے والے دن اور اپنی شادی والے دن اس کا ری ایکشن دیکھ چکا تھا، اس لیے معاویہ نے اسے چھیڑنا مناسب نہیں سمجھا۔ صبح معمول کے مطابق اس کی جلدی آنکھ کھل گئی۔ وہ ابھی تک جاگنگ کر کے ابھی واپس آیا تھا۔ روم میں آ کے دیکھا تو حیا دونوں پاؤں سمیٹ کر کھڑی بنی ہوئی سو رہی تھی اور کمفرٹ نیچے گرا ہوا تھا۔ معاویہ نے کمفرٹ نیچے سے اٹھا کر اسے دوبارہ اڑایا۔ پاپا مما، وہ نیند میں بول رہی تھی، شاید وہ زین اور حور کو خواب میں دیکھ رہی تھی یا ان دونوں کو مس کر رہی تھی۔ معاویہ کو ایک پل کے لیے افسوس ہوا، اسے اپنے ساتھ زبردستی لے آیا، وہ نہیں آنا چاہتی تھی۔ کتنی خوشی خوشی وہ اپنے پیرنٹس کے پاس جانا چاہ رہی تھی، مگر وہی بات، وہ اپنے دل کا کیا کرتا۔ بے شک وہ اسے ناراض کھچی کھچی رہتی تھی، مگر معاویہ کے دل کو یہ اطمینان رہتا تھا کہ وہ اس کے پاس ہے، اس کی آنکھوں کے سامنے۔ اب جب کہ اتنی مشکلوں سے اس کو پایا تھا تو اس سے دوری بالکل افورڈ نہیں کر سکتا تھا، شاید وہ اس معاملے میں خود غرض تھا۔
बेबी मैं हूँ ना तुम्हारे पास। मावी ने झुककर इसके माथे पर अपने लप रखे थे, वो थोड़ा किसमिसाई। मावी अपने होठों को इसके गालों से मिस करता हुआ इसके थोड़ी तक लाया और थोड़ी पर हल्का सा दांत से दबाव डाला। हया ने अपनी आंखें खोली और अपने ऊपर झुके हुए माविया को देखा और गायब दिमागी से देखती रही। माविया इसको देखकर मुस्कुराया। गुड मॉर्निंग बेबी। हया को याद आया वो किस तरह इसे कल रात को मनमानी करके लेकर आया था। दूर हटो तुम 2 टके के पुलिस वाले। हया इसके सीने पर दोनों हाथ रखकर पीछे धकेलते हुए उठकर बैठी। ओके जानब दूर हो गया ये 2 टके का पुलिस वाला। चलो आओ नाश्ता कर लो। वो इसका बिगड़ा हुआ मूड देखकर सरेंडर करता हुआ पीछे हुआ और सूला जो अंदाज अपनाते हुए बोला, नहीं खाना मुझे कुछ भी। चले जाओ इस वक्त रूम से। भूख तो इसे लगी हुई थी मगर इससे भी ज़्यादा इसे शदीद गुस्सा आ रहा था। ओके जो होना था हो गया, अब ये फजूल की जिद छोड़ो। उठो, तुमने रात को भी कुछ नहीं खाया। नाश्ता करो आकर ताकि मुझसे लड़ने की और मुझ पे गुस्सा करने की एनर्जी आ सके। माविया ने इसको नरमी से समझाते हुए कहा, जहर दे दो तुम मुझे खाने के लिए ताकि एक ही दफ़ा मेरा गुस्सा ख़त्म हो जाए। हया ने चीखते हुए कहा और बेड से उठाकर तकिए इस पर फेंका और जिसे माविया ने कैच करके बेड पर उछाला। स्टॉप इट हया, बच्चों जैसा रिएक्ट करना बंद करो। बाद में दिखाना ये नखरे, टाइम नहीं है बिल्कुल मेरे पास, मुझे एक ज़रूरी काम से भी जाना है। माविया ने घड़ी में टाइम देखा, इसे आधे घंटे बाद सुहेल से मिलने जाना था, मजीद अवेश शराजी के मुतालिक इन्फॉर्मेशन हासिल करने के लिए। तुम मुझे यहाँ किस लिए लाए हो? हाँ, जब तुम्हें अपने काम थे तो मुझे क्यों लाए हो यहाँ पर? तुम यहाँ अपने काम निपटाते रहो, मैं इस घर में बैठ कर सड़ती रहूँ। हया अपने आपे से बाहर हो रही थी। शायद कल रात वाला गुस्सा जिसमें वो भरी हुई सो गई थी। जब भी उठते इसने माविया पे तीरों की बौछार शुरू कर दी। बेबी बहुत इंपॉर्टेंट काम था, ट्राई टू अंडरस्टैंड। कल का पूरा दिन तुम्हारे नाम, कल जहाँ कहोगी वहाँ घुमाऊंगा। शाबाश, जल्दी से आओ टेबल पर। वो हया का चेहरा अपने दोनों हाथों में थामते हुए इसे अपने बच्चों की तरह बहलाने लगा। भाड़ में जाओ तुम्हारा इंजॉयमेंट और तुम्हारा नाश्ता। हया ने इसके हाथ झटक कर कहा, प्यार की ज़बान तुम्हें समझ नहीं आती, कब से तुम्हें समझा रहा हूँ। समझ नहीं आ रहा है तुम्हें? मत करो नाश्ता, भूखी रहो। माविया को अब हया पर गुस्सा आया। इसको घूर कर देखते हुए कहा और वैसे ही छोड़कर वॉशरूम चला गया। चेंज कर वापस आया और अपनी पिस्टल रखकर अपनी जैकेट पहनी, मोबाइल और तमाम चीज़ें लेकर बाहर निकल जाने लगा। हया जो कि खौनखार नज़रों से इसकी सारी कार्रवाई देख रही थी, इसको जाता देखकर इसके सामने आई और गिरबान पकड़कर बोली, कहीं नहीं जा रहे तुम। जब मैं अपनी मर्जी नहीं कर सकती तो तुम भी कहीं नहीं जा सकते। हया ने इसको देखकर गुस्से से कहा, अगर मैं तुम्हारे साथ प्यार से बात करता हूँ तो इसका मतलब हरगिज़ नहीं कि तुम्हारे हाथ मेरे गिरबान तक पहुँच जाए। आइंदा एहतियात करना वरना ये हाथ तुम्हारे कंधे से अलग करने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। माविया ने गुस्से को ज़ब्त करते हुए हया के हाथ अपने कॉलर से हटाए। मैंने कहा ना कहीं नहीं जाओगे तुम। हया ने दोबारा इसका गिरबान पकड़ना चाहा। माविया ने इसका इरादा भागकर इसके दोनों हाथ पकड़े और इसे बेड पर फेंका। पड़ गया तुम्हें पर नफसियाती ड्रॉ से हथकड़ी निकालकर इससे पहले वो इस तक पहुंचती बेड के खांचे में हथकड़ी लगाकर हया के एक हाथ में लगा दी। तुम 2 टके के पुलिस वाले हो, हया ने गुस्से में चीख कर कहा। माविया ने नाश्ते की ट्रे साइड टेबल पर रखी। तुम्हारा बाकी का इलाज मैं वापस आने के बाद अच्छी तरह करूंगा, वो संजीदगी से कहता हुआ घर लॉक करके बाहर निकल गया। इस वक्त इसको सुहेल से मिलकर अवेश राजी के मुतालिक बाकी की डिटेल्स लेनी थी। मीटिंग का वक्त था, जगह, इसके मेहमानों और मुतालिक मालूमात वगैरह। फ़िलहाल हया का ख्याल अपने जहन से झटक कर वो गाड़ी लेकर सुहेल के बताए गए एड्रेस पर चला गया। आज तयशुदा प्रोग्राम के मुताबिक बिलाल और फ़िज़ा ज़ैन और हूर के साथ खिज़र के घर हादी का रिश्ते की बात करने आए थे। बहुत अच्छा लग रहा तुम दोनों को देखकर, और बिलाल और भाभी आप दोनों भी आए, खुशी हुई। शादी की तकरीब में तो सरासरी बात हुई थी हम लोगों की। खिज़र मेज़बानी के तकाज़े पूरे करते हुए बोला, खिज़र दरअसल आज बिलाल और फ़िज़ा तुम्हारे पास किसी ख़ास मकसद के तहत आए हैं। यूँ समझो कुछ ज़रूरी बात करनी है इन्हें। ज़ैन ने असल बात का आगाज़ करते हुए खिज़र से कहा, फिर बिलाल की तरफ देखा जिसका मतलब रिश्ते की बात करना थी। हाँ हाँ, जो भी बात करनी है या जो भी काम हो आप बिला झिझक बोले। खिज़र ने बिलाल की तरफ देखते हुए कहा, बात दरअसल यह है कि मैं अपने बेटे हादी के रिश्ते के सिलसिले में यहाँ आया हूँ। मुझे और मेरी वाइफ को आपकी बेटी बहुत पसंद आई अपने बेटे के लिए। आप हादी से मिले थे हया के वलीमे वाले दिन। बिलाल ने रिश्ते की बात के साथ साथ वलीमे वाले दिन की मुलाकात का खिज़र को याद दिलाया। जी मुझे याद है, बहुत अच्छा सुलझा हुआ बेटा है आपका, मगर रिश्ता मेरा मतलब बच्चों की रजामंदी भी इसमें शामिल हो तो। खज़र ने नाइमा को देखा, फिर बात बनाकर बिलाल को बोला, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बच्चों की रजामंदी के बगैर तो कोई कदम उठाना भी नहीं चाहिए। ज़ाहिरी बात है ज़िंदगी बच्चों ने गुजारनी है। आप अपनी बेटी से और माविया दोनों से मशवरा कर लें, हमें आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा।
بلال نے طریقے سے بات کو نپٹاتے ہوئے کہا، بھابھی ماویہ اور حیا کب تک واپس آ رہے ہیں؟ ہور نے نائمہ کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ صبح معاویہ کی کال آئی تھی تو کہہ رہا تھا 1-2 دن میں، کیوں تمہاری بات نہیں ہوئی دونوں سے؟ نائمہ نے ہور سے سوال کیا۔ ہاں، رات میں آئی تھی معاویہ کی کال، میری اور شاہ کی معاویہ سے بات ہوئی تھی۔ حیا کو صبح سے کال ملا رہی ہوں مگر وہ ریسیو نہیں کر رہی ہے، ہور نے حیا کو یاد کرتے ہوئے کہا۔ میٹنگ شروع ہونے سے پہلے ویٹر کے ذریعے منی مائیکروفون روم میں موجود واس کے اندر چھپا دیا گیا تھا تاکہ ساری گفتگو بآسانی سنی جا سکے۔ میٹنگ میں ہونے والی گفتگو سے شک کی تصدیق ہو گئی۔ عام بزنس میٹنگ نہیں تھی، اس میں جو باہر سے اویس شیرازی کے گیسٹ آئے تھے۔ اویس شیرازی کڈنیپ کی گئی لڑکیاں انہی کو سپلائی کرتا تھا مگر بنا کسی ثبوت کے ایک آڈیو لیک لے کر وہ اویس شیرازی پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا تھا۔ معاویہ نے کال کر کے ڈی ایس پی اختیار کو میٹنگ میں ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتایا اور پھر اپنے اگلے لائے عمل سے آگاہ بھی کیا۔ معاویہ کے گھر سے نکلنے کے بعد حیا کو مزید غصہ آیا مگر ہاتھ بندھا ہونے کی وجہ سے وہ بے بس تھی، اتنی تھی کہ کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ دل ہی دل میں اس کی ملامتیں کرنے کے بعد جب تھک گئی تو بھوک کا احساس ہوا۔ شکر ہے ناشتہ یہیں رکھ کر گیا ہے، بدتمیز انسان۔ وہ اپنے دوسرے کھلے ہاتھ سے بریڈ کا پیس مگ میں موجود دودھ میں ڈبو کر کھانے لگی۔ ایک ہاتھ بندھے ہونے کی وجہ سے اسے کھانے میں کافی دقت ہو رہی تھی مگر پیٹ کی بھوک مٹانا بھی ضروری تھا۔ اس نے پلیٹ میں موجود بوائلڈ ایک ایگ انڈا اٹھانے کے لیے آگے ہاتھ بڑھایا، ہاتھ دودھ کے مگ پر لگا، دودھ کے مگ کے ساتھ ایک ایگ بھی نیچے گر گیا۔ کل رات کو بھی کھانا نہیں کھایا تھا، 2 بریڈ سے پیس سے گزارا ہونا مشکل تھا، اس لیے آدھا نیچے جھک کر فرش سے ایگ اٹھانے لگی تو بڑا سا کانچ کا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں لگ گیا۔ بے اختیار چیخ حیا کے منہ سے نکل گئی۔ معاویہ صبح کا نکلا ہوا سب کام نپٹاتا ہوا اسے واپس آتے آتے 6 بج گئے تھے۔ کام سے دھیان ہٹا تو حیا کی طرف دھیان گیا۔ اسے صبح کا منظر یاد آیا۔ اس کے گھر سے نکلنے سے پہلے وہ کافی غصے میں تھی اور ناراض بھی۔ پتہ نہیں ناشتہ کیا ہوگا کہ نہیں، اگر کیا بھی ہوگا تو کافی ٹائم ہو گیا اب تو ناشتہ کیے ہوئے۔ اپنا صبح والا غصہ جو اسے حیا پر آیا تھا بھول کر اس کے لیے فکر مند ہونے لگا۔ یہی سوچ کر اس نے قریب بیکری سے سینڈوچ اور کیک پیک کروا کر گاڑی کا رخ گھر کی طرف کیا۔ گھر کا دروازہ کھلا، ہاتھ میں پکڑا ہوا سامان کچن میں رکھ کر بیڈ روم میں آیا تو اس کا دماغ پھک سے اڑ گیا۔ حیا بے ترتیب سے آڑی ترچھی بیڈ پہ لیٹی ہوئی تھی، آنکھیں اس کی بند تھی، ہتھکڑی سے بندھا ہوا ہاتھ اوپر تھا جو کہ بیڈ کے کھانچے میں اٹکا ہوا تھا اور دوسرا ہاتھ بیڈ سے نیچے لٹک رہا تھا جس کا خون خشک ہو چکا تھا۔ حیا معاویہ قدم بڑھا کر اس کے پاس آیا، سب سے پہلے اس کا ہاتھ ہتھکڑی سے آزاد کیا جو کہ کافی سرخ ہو چکا تھا۔ بے ساختہ اس نے اپنے لب حیا کے ہاتھ پہ رکھے، اسے اپنے اقدام پر افسوس ہونے لگا۔ حیا نیند سے جاگی، کیوں آئے ہو تم؟ میں مر جاتی تب آتے۔ حیا کو اسے دیکھ کر نئے سرے سے دوبارہ غصہ آنے لگا۔ معاویہ نے بے اختیار اس کو سینے سے لگایا جس پر وہ چاہنے کے باوجود نقاہت کی وجہ سے مذمت نہ کر سکی۔ ہاتھ پر کیسے لگی تمہاری؟ وہ حیا کا زخمی ہاتھ اپنے لبوں پر رکھتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ پیچھے ہٹو، واش روم جانا ہے مجھے۔ حیا اس کو دور کر کے اٹھی۔ معاویہ نے اس کو راستہ دیا اور نیچے بکھرا ہوا کانچ اٹھانے لگا، برتن اٹھا کر کچن میں رکھے۔ واپس آیا تو حیا کی واش روم سے رونے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ دوڑ کر واش روم کے دروازے پر پہنچا۔ حیا دروازہ کھولو پلیز، کیا ہوا ہے؟ معاویہ نے دروازے کا ہینڈل گھماتے ہوئے کہا۔ حیا نے دروازہ کھولا۔ ٹوتھ برش نہیں ہو رہا مجھ سے، مجھے اپنے مما بابا کے پاس جانا ہے۔ سیدھے ہاتھ میں چوٹ لگنے کی وجہ سے اس سے الٹے ہاتھ سے برش کرنے میں پرابلم ہو رہی تھی اور یہاں وہ آنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے چوٹ لگنے پر زین اور ہور اور بھی یاد آنے لگے۔ ویسے بھی اگر وہ بیمار ہو جائے یا چوٹ لگ جائے تو زین سب کام چھوڑ کر اس کے پاس بیٹھ جاتا تھا۔ حیا کو نازک مزاج اور ہتھیلی کا چھالا بنانے میں اس نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ لاؤ یہاں 2 برش۔ معاویہ نے اس کے ہاتھ سے برش لیتے ہوئے کہا اور اس کو برش کروایا۔ اس کے بعد اس کا منہ دھلوایا۔ روم میں آ کر واپس بیٹھی تو معاویہ نے اس کا ہاتھ تھام کر زخم کا جائزہ لیا جو شکر تھا معاویہ فرسٹ ایڈ باکس لے کر آیا تھا۔ ڈیٹول سے زخم صاف کیا تو حیا کی چیخ نکل گئی۔ پیچھے ہٹو تم 2 ٹکے کے پولیس والے، صرف تکلیف دیتے ہو تم مجھے، حیا نے چڑھتے ہوئے کہا اور دور ہو کر بیٹھی۔ ہیلو؟ ہاں ہاں بولو، اب کیا ہوا؟ پیچھے ہٹو تم 2 ٹکے کے پولیس والے، صرف تکلیف دیتے ہو تم مجھے، حیا نے چڑھتے ہوئے کہا اور دور ہو کر بیٹھی۔ تھوڑا سا تو جلے گا نا بیبی، لاؤ ہاتھ یہاں پر دو، شاباش۔ معاویہ نرمی سے اس کو سمجھا رہا تھا، شاید اسے بھی اندر سے گلٹ تھا، اتنی دیر کے لیے اس کے ہاتھ باندھ کر نہیں جانا چاہیے تھا۔
دور ہٹو، بھوک لگ رہی ہے مجھے، تم مجھے بھوکا مارنے کے لیے لائے ہو۔ حیا کو دوبارہ بھوک کا احساس جاگا تو اسے ماویہ پہ مزید غصہ آیا۔ ماویہ چپ کر کے اٹھا، پلیٹ میں سینڈوچ رکھ کر لایا، اس کے پاس بیٹھ کر اپنے ہاتھ سے سینڈوچ اس کے منہ کی طرف بڑھایا تو حیا گھور کر اسے دیکھنے لگی۔ ہاتھ زخمی ہوا، ہاتھ ٹوٹا نہیں ہے اور دوسرا ہاتھ بھی سلامت ہے۔ ماویہ کے ہاتھ سے سینڈوچ لیتے ہوئے الٹے ہاتھ سے کھانے کی کوشش کرنے لگی تو ماویہ چپ کر کے اس کو دیکھنے لگا۔ دو نوالے کے بعد اسے احساس ہوا اسے صحیح نہیں کھایا جا رہا۔ حیا نے بے چارگی سے ماویہ کو دیکھا تو اسی کو دیکھ رہا تھا۔ آگے ہاتھ بڑھا کر سینڈوچ اس کے ہاتھ سے لیا اور اپنے ہاتھ سے کھلانے لگا۔ اب حیا چپ کر کے اس کے ہاتھ سے کھانے لگی۔ پیٹ بھرا تو اب حیا کو اپنے حلیے کی فکر ہونے لگی۔ ڈریس چینج کرنے کا ارادہ ملتوی کر کے آئینے کے آگے کھڑی ہو کر اپنے الجھے ہوئے بال سلجھانے لگی۔ ماویہ پلیٹ کچن میں رکھ کر واپس آیا تو حیا کو اپنے بالوں کے ساتھ الجھتے دیکھا۔ حیا کے پاس آ کر اس سے برش لے کر اس کے بالوں کو نرمی سے سلجھانے لگا، پھر سامنے رکھے بینڈ میں اس کے بال قید کیے اور کچھ حکم کرے میڈم۔ حیا کا رخ اپنی طرف کر کے پیار لٹاتی نظروں سے حیا کو مخاطب کرتے ہوئے بولا، مجھے واپس جانا ہے۔ حیا نے اس کو دیکھتے ہوئے کہا، حکم وہ کرو جو میں پورا کر سکوں، خود سے تمہیں دور کرنا میرے اختیار میں نہیں ہے، اور ویسے بھی تم پاس ہو کر بھی کون سا میرے پاس ہو۔ وہ حیا کو اپنے سے قریب کر کے لو دیتی نگاہوں سے دیکھ کر اس سے شکوہ کرنے لگا، مجھے قید پسند نہیں ہے۔ حیا نے سنجیدگی سے ماویہ کو دیکھتے ہوئے کہا، اور مجھے یہ دوری پسند نہیں ہے۔ ماویہ نے مزید فاصلہ کم کر کے حیا کے گرد اپنے بازو حائل کرتے ہوئے کہا، ماویہ پلیز تم میرے ساتھ اس طرح نہیں کر سکتے۔ حیا نے اس سے دور ہونے کی کوشش کی، اور تم میرے ساتھ اس طرح کب تک رکھنے کا ارادہ رکھتی ہو؟ ماویہ نے اس کی کوشش ناکام بناتے ہوئے کہا، بس ابھی سے تھک گئے ہو، ابھی تو شروعات ہے۔ حیا نے استحیا ہنستے ہوئے کہا، تم ٹھیک نہیں کر رہی ہو، بہت ظالم ہو تم۔ ماویہ کے لہجے میں بے بسی کا عنصر شامل تھا، تم سے تو کم ظالم ہوں، تمہیں اپنا کیا ہوا بھی نہیں بھولنا چاہیے جو تم نے میرے ساتھ کیا۔ حیا نے جتاتی ہوئی نظروں سے اس کو یاد دلایا اور اس کے ہاتھ اپنے کمر سے ہٹاتے ہوئے اپنے آپ کو آزاد کروایا، تو میں اپنا مداوع کرنے کے لیے تیار ہوں، بولو ایسا کیا کروں جس سے تمہارا دل میری طرف سے صاف ہو جائے۔ آج ماویہ کو اپنے اور حیا کے رشتے کے بیچ میں اس کا دوری کا احساس پوری طرح کھل رہا تھا۔ مداوع کرنا چاہتے تو ٹھیک ہے، مداوع کے طور پر آزادی چاہیے مجھے ہمیشہ کے لیے۔ حیا نے اس کو دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، میں نے تو پہلے ہی کہا بات وہ کرو جسے پوری کرنا میرے اختیار میں ہو، ایسا سوچنا بھی مت دوبارہ، میں اپنے اوپر تمہیں یا کسی اور کو یہ ظلم کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دوں گا۔ ماویہ نے حیا کے دونوں بازو تھامتے ہوئے کہا، اور اب کی بار اس کی گرفت نرمی کے بجائے ہلکی سی سختی تھی، تو پھر مداوع کی کیا بات کرتے ہو؟ میرے سامنے جیسا چل رہا ہے ویسے ہی چلنے دو اور میرے بازو چھوڑو۔ اس کے ہاتھوں کی سختی کو اپنے بازو پہ محسوس کر رہے حیا نے کمرے سے نکلنے کا ارادہ کیا۔ پہلے اس کی سزا کی مدت بتاؤ۔ اس نے حیا کو دوبارہ کھینچ کر خود سے قریب کیا۔ ہاتھوں کی سختی کے ساتھ ساتھ اب ماویہ کے لہجے میں ضد بھی شامل ہونے لگی۔ عمر بھر۔ حیا نے بھی اسی کی طرح ضدی انداز اپناتے ہوئے اسی کے لہجے میں جواب دیا، اپنا حق وصول کرنا مجھے اچھی طرح آتا ہے۔ ماویہ نے حیا کو بیڈ پر پھینکتے ہوئے کہا اور اس کے اٹھنے سے پہلے اس پر جھکا۔ حیا کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں پہ جگڑے اور اس کی مذمت کے تمام راستے بند کیے۔ ضد اب شدت پسندی کی شکل میں بدلنے لگی۔ یہی سب تو کرتے آئے ہو تم میرے ساتھ آج تک، زبردستی کرنے کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتے ہو؟ تم کر لو جو بھی کچھ کرنا ہے، مگر ایک بات میرے ذہن نشین کر لینا، اس طرح تم میری جسم تک رسائی حاصل کر سکتے ہو مگر میرے دل تک کبھی بھی رسائی حاصل نہیں کر سکو گے، اس کے بعد کھو دو گے تم ہمیشہ کے لیے مجھے۔ فرار کے راستے بند ہوئے تو حیا کو اپنی بے بسی پہ رونا آیا اور وہ روتے ہوئے ماویہ سے کہنے لگی۔ ماویہ نے جب سے اپنے لم پیچھے حیا کے دونوں ہاتھ چھوڑ کر میٹرس پہ اپنے دونوں ہاتھ زور سے مارے، بیڈ سے اٹھ کر سامنے پڑی چیئر کو ٹھوکر ماری اور روم سے باہر نکل گیا۔ کیا سوچ رہے ہیں آپ؟ نائمہ نے خضر کو چیئر پر آنکھیں بند کر کے بیٹھ کر سوچوں میں گم دیکھا تو پوچھنے لگی، بلال کے بیٹے کے بارے میں سوچ رہا ہوں، ماویہ کے ولیمے والے دن زین نے تعارف کروایا تھا اس سے، ویسے تو لڑکے میں کوئی برائی نہیں ہے، ہماری صنم کے لحاظ سے اچھا رہے گا۔ خضر نے نائمہ سے اپنی سوچ شیئر کی، ہاں میں نے بھی اسی دن دیکھا تھا، مجھے بھی پسند آیا تھا۔ نائمہ سمجھ گئی تھی ہادی وہی لڑکا ہے جس کا صنم نے اس سے ذکر کیا تھا۔ تم صنم سے اس کی مرضی جان لینا، ماویہ اور حیا واپس آ جائیں گے تو منگنی وغیرہ کر دیں گے صنم کی، اسٹڈی کے بعد شادی کا سوچیں گے۔ خضر نے نائمہ کو اپنا ارادہ بتایا، ویسے تو صنم راضی ہوگی مگر آپ کے کہنے پر اس سے پوچھ لیتی ہوں۔ نائمہ نے خضر کو دیکھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے تم صنم سے اس کی مرضی پوچھ کر بتا دو، پھر میں زین کو اوکے میں جواب دے دوں گا تاکہ وہ آگے بلال کو بول دے۔ خضر کی بات پر نائمہ نے اثبات میں سر ہلایا۔ سہیل کے مطابق آج اویس شیرازی نے اپنے مہمانوں کو دعوت خاص پر اپنے فارم ہاؤس میں مدعو کیا تھا۔ ماویہ نے یہ سوچ کر حلیہ بدل کر وہاں جانے کا ارادہ کیا، شاید کوئی ٹھوس ثبوت اویس شیرازی کے خلاف ہاتھ لگ جائے۔
सिगरेट की गश्त लेकर वो अपना प्लान तरतीब दे रहा था जब अचानक हया रूम में आई। माविया की सोचों का तसलसल टूटा। कल के वाक़े के बाद दोनों में बातचीत बंद थी। रात में जब हया सो गई, इसके बाद मुआविया रूम में वापस आया था। सुबह भी उठकर दोनों ने बगैर कोई बात किए खामोशी से नाश्ता किया था। हाया ने एक नागवार नज़र इसके हाथ में मौजूद सिगरेट पर डाली, फिर सर झटक कर आईने के आगे खड़े होकर अपने बाल बांधने लगी। इसके हाथ का ज़ख्म अब कल की बानिस्बत आज बेहतर था। ब्लैक जीन्स पर पर्पल स्वेटर पहने हुए वार्डरोब से अपना हैंड बैग निकालकर इसमें फ़ोन रखने लगी। ये मोबाइल बैग में क्यों डाला है तुमने? माविया ने हया की तैयारी देकर इससे सवाल किया। आदत है मेरी, घर से निकलते वक्त मोबाइल साथ लेकर निकलती हूँ। हया ने अपने ऊपर परफ्यूम झड़कते हुए माविया की बात का जवाब दिया। और तुम इस वक्त घर से निकल कर कहाँ जा रही हो? माविया ने बेड से उठकर हया के पास आया और अपने दोनों हाथ बांधकर संजीदगी से इसकी तरफ देखते हुए पूछा, तुम यहाँ अपने काम से आए हो तो वो करो, मुझे जो भी करना है कहीं आना या जाना इससे तुम्हें सरोकार नहीं होना चाहिए। वैसे भी मैं यहाँ बैठकर दीवारों को तकने से रही। हया ने इस पे तंज करते हुए कहा, एक अच्छी बीवी को शौहर के ताबा होकर चलना चाहिए, इसकी बात माननी चाहिए और इसकी मजबूरी को समझना चाहिए। खैर ये मैं अच्छी बीवियों की बात कर रहा हूँ, इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं। इस वक्त तुम कहीं नहीं जा रही हो, खामोश रहो, घर पे बैठो। आज मुझे ज़रूरी काम से जाना है, कल तुम्हें खुद ले जाऊँगा जहाँ तुम कहोगी। मावी ने हया के तंज का जवाब इसी के लहजे में संजीदगी से दिया। तुम्हें क्या लग रहा है, तुम जब मुझे कहीं लेकर जाओगे तो मैं तुम्हारे साथ आउटिंग का प्रोग्राम बना लूँगी? बहुत खुश फहम है तुम। हया अपना हैंडबैग शोल्डर पर रखकर कमरे से जाने लगी। अकेले यहाँ से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं, घर पर ही रहो। अब माविया ने इसके तंज को इग्नोर करके इसका बाजू पकड़ कर बोला, तुम मुझ पर यूँ पाबंदियाँ नहीं लगा सकते। कोई ज़र खरीद गुलाम नहीं हूँ मैं तुम्हारी, ना तुमने मुझे मेरे बाप से ख़रीदा है। हया ने अपना बाजू इसकी गिरफ्त से आज़ाद कराते हुए कहा, शट अप हया, मैं इस वक्त किसी किस्म की बकवास सुनने के मूड में नहीं हूँ। बाहर जाने के लिए इसलिए मना कर रहा हूँ कि ये कॉटेज आबादी से दूर है और रास्ते में जंगल है। तुम कहीं नहीं जा रही शाम तक, जब तक मैं वापस आ जाऊँ। माविया गाड़ी की कीस उठाता हुआ बोला, तुम मेरे बाप नहीं हो जो मैं तुम्हारे हुक्म की तामील करूँ। हया ने काफ़ी बदतमीज़ी से माविया को जवाब दिया, जिस पर माविया के बाहर जाते हुए कदम रुके और वो वापस पलट कर हया की तरफ आया। तुमसे मोहब्बत करने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मैं तुम्हारी हर बदतमीज़ी को चुप करके बर्दाश्त करूँगा। आइंदा बात करते हुए अपनी इस गज़ भर की ज़बान को काबू में रखना, वरना बग़ैर ज़बान की गूंगी बेटी को देखकर तुम्हारे माँ बाप को ज़रूर अफ़सोस होगा, मगर तुम्हारे ज़बान के ना होने से मुझे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। माविया ने इसके बाल मुट्ठी में जकड़ कर बोला और एक झटके से छोड़ा तो वो बेड पर औंधे मुँह गिरी। अब तुम रोक सकते हो तो मुझे रोक कर दिखाओ। हया को ज़िद चढ़ी तो इसने माविया को चैलेंज करते हुए कहा, अगर घर से बाहर का कदम भी निकाला तो मैं तुम्हारी टांगें तोड़ दूँगा, दिमाग में रखना मेरी इस बात को। इसने हया को संजीदगी से वार्न करने के अंदाज़ में बोला। माविया इसकी ज़िद्दी फ़ितरत से भी वाकिफ़ था, इसलिए जाते-जाते इसका हैंडबैग अपने साथ ले गया। घटिया इंसान, अल्लाह करे तुम वापस ही ना आओ। हया बेड पर बैठकर रोने लगी। हादी, आप मुझसे नाराज़ तो नहीं है ना? साहिल समंदर के पास रेत पर चलते हुए सनम ने हादी से पूछा, और ये बात इसने कोई तीसरी दफ़ा पूछी थी। अगर तुमसे नाराज़ होता तो तुम्हें यहाँ अपने साथ क्यों लेकर आता? हादी ने सनम के साथ चलते हुए इसको देखकर कहा। नहीं, इस दिन आपको गुस्सा आ गया था, मैं समझी शायद आपको बुरा लगा हो। सनम ने झिझकते हुए आखिरी मुलाकात के हवाले देते हुए हादी से कहा, मैं इस दिन भी तुमसे नाराज़ नहीं हुआ तो सनम, बल्कि इस दिन मैं खुद से नाराज़ हो गया था। खैर ये बताओ, तुम्हारे डैड ने क्या सोचा है मेरे प्रपोज़ल के मुतालिक? हादी ने सनम की तरफ देखते हुए पूछा। मॉम डैड के ख़्याल तो काफ़ी नेक है आपके बारे में। मॉम ने आज ही सुबह मुझे बताया कि डैड शाम को ज़ैन अंकल को फ़ोन करेंगे। सनम ने आंखों में ढेर सारे ख्वाब सजाते हुए हादी को बताया, और तुम्हारे भाई के कितने नेक ख्याल है मेरे रिश्ते के बारे में? हादी ने बगैर किसी तासुर के सनम को देखते हुए पूछा। भाई तो अपने ऑफिशियली काम से मरी गए हुए हैं हया भाभी के साथ। मॉम डैड का इरादा है कि इनके आने पर ही एंगेजमेंट रखेंगे। सनम ने नज़रें झुकाकर नईमा की बताई हुई बात हादी को बताई। ये भी ठीक है, इसकी वापसी पर ही एंगेजमेंट हो तो ये ज़्यादा अच्छा है, ताकि वो भरपूर तरीके से इंजॉय कर सके। हादी ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ हादी, आखिर ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से आप और भाई एक दूसरे को? सनम ने बुरी नज़र इस पर डाली। इसे इन दोनों की आपस में नापसंदगी का बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। ये तो तुम अपने भाई से पूछना, वो ज़्यादा अच्छा जवाब देगा। चलो वापस चलते हैं। हादी ने कार की तरफ रुख करते हुए सनम को बोला और सनम इसके साथ कदम उठाती हुई कार की तरफ चल दी। थोड़ी देर रोने के बाद वो बेड से उठी और टीवी खोलकर बैठ गई। काफ़ी देर गुजरने के बाद जब इसका टीवी से दिल भर गया तो फिर से बेदार होने लगी। मेरा मोबाइल भी साथ ले गया 2 टके का पुलिस वाला। हया ने कन्वेंस कैन्यूस पहनते हुए सोचा और घर से निकल गई।
یہ سوچتے ہوئے کہ تھوڑی چہل قدمی کرے کے واپس آ جائے گی، اپنی سوچوں میں گم کافی دیر چلتی رہی، مگر جلدی ہی احساس ہوا وہ کافی دور آ گئی ہے۔ واپس پلٹنے کا ارادہ کیا تو اسے لگا وہ گھر کا راستہ بھول گئی ہے۔ وہ صحیح معنوں میں پریشان ہو گئی تھی کیونکہ ہلکا پھلکا سا اندھیرا ہونا شروع ہو گیا تھا۔ معاویہ یقیناً گھر پہنچ گیا ہوگا، اس نے کہا تھا وہ شام تک آ جائے گا۔ اب حیا کو نہ پا کر اسے کتنا غصہ آئے گا، شاید اس نے یہ بھی کہا تھا کہ گھر سے باہر نکلے گی تو اس کی ٹانگیں توڑ دے گا۔ معاویہ کے غصے میں دی گئی دھمکی یاد آنے لگی تو مزید پچھتانے لگی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ کیا کرے، ایک گاڑی اس کے قریب آ کر رکی۔ اس کی وجہ میں میم کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتا ہوں؟ گاڑی کا شیشہ نیچے کرتے ہوئے اس نوجوان نے حیا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نو تھینکس۔ حیا مڑ کر جانے لگی۔ میری بات سنیے پلیز، یہ آگے جنگل ہے اور اندھیرا شروع ہو چکا ہے، آپ اس طرح سے اکیلے کافی رکسی ہے، میں آپ کے خیال سے بول رہا تھا۔ نوجوان نے کندھے اچکا کر بولا۔ کیا مطلب ہے آپ کا رسکی؟ حیا اندر سے تو ڈر گئی مگر اس نے ظاہر نہیں کیا۔ جنگل ہے تو یہاں پر لازمی جنگلی جانور بھی ہوں گے جس سے آپ کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے، آپ مجھے اپنے گھر کا پتہ بتا دیں، میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ اس نوجوان نے حیا کو آفر کرتے ہوئے کہا۔ اگر آپ مدد کرنا چاہتے ہیں تو اپنا سیل فون دے دیں، ایک ضروری کال کرنا ہے مجھے۔ زین کا نمبر تو حیا کو یاد تھا، اسے کال کرنے کا سوچنے لگی، سوچا زین کو پرابلم بتائے گی اور زین کو بولے گی کہ معاویہ کو فون کر کے کہے کہ حیا کو یہاں سے آ کر لے جائے، بعد میں اگر معاویہ سے کچھ کہے گا تو اسے سنبھال لے گی، مگر پہلے اس مصیبت سے نکلنا ضروری تھا جس میں وہ پھنس گئی تھی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ اس نوجوان کے جملے نے اسے مزید پریشانی میں مبتلا کر دیا۔ یہ آپ کی واقعی بیڈ لک ہے، اتفاق سے میرے موبائل کی بیٹری ڈیڈ ہے، اس نے اپنا موبائل حیا کے سامنے لہراتے ہوئے بتایا۔ اس کی بات سے حیا رو دینے والی ہو گئی۔ وہ دراصل میں اپنے گھر کا راستہ بھول گئی ہوں، میرا موبائل بھی میرے پاس نہیں ہے۔ حیا کو اب سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کرے، وہ تو یہ پرابلم ہوگی کافی، کوئی نشانی تو یاد ہوگی آپ کو اپنے گھر کی، میرا مطلب ہے جس کے ذریعے میں آپ کی ہیلپ کر سکوں۔ اس نوجوان نے حیا کا پریشان چہرہ دیکھ کر پوچھا۔ میں یہاں کی رہائشی نہیں ہوں، میرا مطلب ہے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یہاں آئی ہوں، ایسے ہی وہاں واک کر کے لیے نکلی تھی تو آپ راستہ بھول گئی۔ شکل سے وہ شریف لگ رہا تھا۔ حیا نے اپنا سارا مسئلہ اسے بتایا۔ اگر آپ ٹرسٹ کر سکتے ہیں تو اس کا مسئلہ حل یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں، وہاں لینڈ لائن سے اپنے ہسبینڈ کو کانٹیکٹ کر لیں، انہیں وہیں بلا لیں۔ مجھے مشورہ دیتے ہوئے خود عجیب سا لگ رہا ہے مگر آپ کی پریشانی سمجھتے ہوئے میں یہ کہہ رہا ہوں، اس طرح یہاں کھڑے رہنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس نوجوان نے اپنی طرف سے مشورہ دیا۔ میں ایسے کیسے آپ کے گھر، میرا مطلب ہے آپ کا گھر کدھر ہے؟ حیا کو خود سمجھ نہیں آیا کہ کیا کرے مگر کوئی دوسرا آپشن بھی نہیں تھا۔ یہی تھوڑی دور ہے میرا گھر، دیکھیے میں ایک شریف انسان ہوں، آپ مجھ پہ بھروسہ کر سکتی ہیں۔ نوجوان نے حیا کو کشمکش میں پڑتے دیکھ کر کہا اور کار کا دروازہ کھولا۔ تھوڑا ہچکچاتے ہوئے حیا کار میں بیٹھ گئی تو اس نے کار اسٹارٹ کر دی۔ خاموشی عجیب سی لگ رہی تھی اس لیے حیا نے اس کو ختم کرنے کے لیے اس نوجوان کا نام پوچھا۔ آپ کا نام؟ ساحر شیرازی۔ نوجوان نے گاڑی اپنے گھر کے پاس روکتے ہوئے اپنا نام بتایا۔ آج بلال کے گھر خضر کی فیملی کے ساتھ زین اور حور بھی انوائٹ تھے۔ بڑوں کے درمیان ہادی اور صنم کا رشتہ طے ہوا۔ منگنی کا پروگرام معاویہ اور حیا کے واپس آنے کے بعد رکھا گیا۔ سب لوگ رشتے سے مطمئن اور خوش تھے۔ اچھے ماحول میں ڈنر کیا گیا۔ آپ کی فیملی کہاں پر ہے؟ حیا نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے چاروں طرف نظر دوڑائی، اندر آتے ہوئے ساحر سے پوچھا۔ فیملی میں صرف ڈیڈی ہی ہوتے ہیں میرے، اور وہ اس وقت گھر پر موجود نہیں ہیں، نوکر شام میں ہی کام مکمل کر کے چلے جاتے ہیں، اور چوکیدار کی میں ابھی چھٹی کر کر آیا ہوں۔ ساحر حیا کو غور سے دیکھ کر اسے بتا رہا تھا۔ آپ نے یہ بات کار میں نہیں بتائی کہ آپ کے گھر میں آپ کے سوا اور کوئی موجود نہیں؟ حیا کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا۔ مجھے کیا بیوقوف سمجھا ہوا ہے جو میں یہ سب تم کو پہلے بتا دیتا؟ ساحر کی بات کرنے کا انداز اور لہجہ ایک دم سے بدلا۔ فون کہاں پر ہے؟ مجھے اپنے ہسبینڈ کو کال کرنا ہے۔ حیا نے اس کی بات کو اگنور کرتے ہوئے اپنے ڈر کو چھپا کر سنجیدگی سے پوچھا۔ کر لینا اپنے ہسبینڈ کو کال، بلا لینا اسے بھی، پہلے میرا دل تو خوش کر دو۔ اب ساحر کی آنکھوں میں ہوس ٹپکتی ہوئی صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ حیا کی طرف قدم بڑھاتا ہوا بولا۔ بکواس بند کرو اپنے الو کے پٹھے، میرا شوہر قتل کر دے گا تمہارا، وہیں رک جاؤ۔ حیا نے اپنے برابر میں ٹیبل پہ پڑے ہوئے گلدان کو اٹھاتے ہوئے بولا، جبکہ اس کا دل اندر سے بری طرح کانپ رہا تھا۔ شرافت سے اوپر کمرے میں چلو، تم جیسی کے نخرے میں اچھی طرح جانتا ہوں، اوپر سے پارسا بن رہی ہوتی ہو۔ جیسے ہی وہ حیا کے قریب آنے لگا، حیا نے گلدان اس کو مارنا چاہا۔ ساحر حیا کا ارادہ بھاگ کر سائڈ پر ہوا اور حیا کا نشانہ چوک کیا۔ اس نے آگے بڑھ کر حیا کا بازو پکڑا۔ چلو شرافت سے کمرے میں۔ ساحر کے بازو پکڑنے پر حیا بے اختیار ہاتھ اٹھا اور تھپڑ ساحر کے گال پر رسید کیا۔ اب دیکھ میں تیرا کیا حشر کرتا ہوں۔ وہ غصے میں حیا کو تو گھسیٹتا ہوا اوپر روم میں لے جانے لگا۔ کوئی مدد کرو،
میری ہیلپ، چھوڑو مجھے۔ حیا زور سے چیخنے لگی اور اپنا آپ چھڑانے کی کوشش کرنے لگی۔ اللہ پاک مجھے اتنی بڑی سزا مت دیجیے گا پلیز، وہ روتے ہوئے دل میں کہنے لگی۔ کاش وہ آج گھر سے نہ نکلتی تو اس وقت اس کے ساتھ یہ نہ ہوتا۔ ساحر نے اس کو اپنے بیڈ روم میں لا کر بیڈ پر پھینکا اور لڑکھڑا کر بیڈ کے پاس گری۔ کس کو کال ملائی جا رہی ہو؟ زین نے حور کے قریب بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ حیا کے علاوہ کس کو کال ملاؤں گی؟ میرا فون ہی نہیں اٹھا رہی ہے لڑکی۔ حور جو کافی دیر سے کال ملا رہی تھی مگر مسلسل بیل جا رہی تھی، حیا فون کا کوئی جواب نہیں دے رہی تھی۔ تو ابھی رہنے دو، بعد میں ٹرائی کر لینا، کہیں گھوم پھر رہے ہوں گے وہ لوگ۔ زین نے حور کے ہاتھ سے موبائل لیتے ہوئے کہا۔ ایسے ہی دل عجیب سا ہو رہا تھا، آج سارا دن بات بھی نہیں کی اس نے۔ حور پریشان ہونا شروع ہو گئی۔ یا پریشان ہونے والی کون سی بات ہے، اپنے شوہر کے ساتھ ہے، اکیلی تھوڑی ہے۔ ویسے بھی میری حیا سے صبح بات ہوئی تھی، ٹھیک ہے، وہ کہہ رہی تھی شام میں باہر جانے کا پلان ہے، اس لیے ٹینشن لینا بند کرو۔ صبح ہی زین کے فون کرنے پر حیا نے اسے صرف اپنے جانے کا بتایا تھا۔ واپس آ جائے گی تو معاویہ سے کہوں گی 2-3 دن کے لیے میرے پاس چھوڑ دے، میں بہت یاد کر رہی ہوں حیا کو۔ زین کے سینے پر سر رکھتے ہوئے حور نے کہا۔ آئیڈیا برا نہیں، کیونکہ یاد تو مجھے بھی آ رہی ہے، زین نے حور کی بات کی تائید کرتے ہوئے کہا۔ صنم نے موبائل بجنے پر موبائل کی اسکرین دیکھی تو اس کے لبوں پہ مسکراہٹ آئی۔ اس نے کال ریسیو کی۔ کیا کر رہی تھی؟ ہادی نے صنم سے پوچھا۔ میں سچ بتاؤں کیا کر رہی تھی؟ صنم نے مسکرا کر سوال کیا۔ میں سچ ہی سننا چاہتا ہوں، ہادی نے کہا۔ ہمارے آنے والے کل کے لیے سوچ رہی تھی، صنم کی آنکھیں روشن ہوئی، اس نے مسکرا کر جواب دیا۔ پہلے سے بھی مستقبل کے بارے میں سوچنا ٹھیک نہیں، کیونکہ کبھی کبھی وہ سب کچھ نہیں ہوتا جو ہم سوچ رہے ہوتے ہیں، حقیقت ہمارے خوابوں کے برعکس بھی ہو سکتی ہے، ہادی نے سنجیدگی سے کہا۔ آپ ہر قدم پر میرے ساتھ ہوں گے تو میں ہر تلخ حقیقت کا سامنا کر لوں گی، بس آپ کا ساتھ شرط ہے اور مجھے زیادہ ڈرانے کی ضرورت نہیں۔ مسٹر ہادی مسعود، آج میں بہت خوش ہوں، مجھے خوش ہونے دیں۔ آج صنم واقعی بہت خوش تھی، خوشی اس کی آواز سے جھلک رہی تھی۔ دل میرا بھی چاہتا ہے کہ تم خوش رہو، مگر دماغ دل پر حاوی رہتا ہے، ہادی نے ایسا سوچا مگر کہہ نہ سکا۔ اب فون پر کہاں کھو گئے؟ صنم نے اس کی خاموشی کا نوٹس لیتے ہوئے پوچھا۔ میں بھی ایک بات سوچ رہا تھا، ہادی نے چونک کر کہا۔ کیا سوچ رہے تھے؟ صنم کو تجسس ہوا۔ تم بہت اچھی ہو، بہت معصوم سی، ہادی نے سچائی کے ساتھ کہا۔ تو پھر کیا کیا جائے؟ صنم نے شرارت سے پوچھا۔ اچھے لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ توقعات قائم رکھے، خواب ٹوٹے تو بہت تکلیف ہوتی ہے، یہ کہہ کر ہادی نے کال کاٹ دی اور صنم موبائل کو دیکھتی رہی۔ پتہ نہیں کیا کہہ جاتے ہیں ہادی بھی کبھی کبھی، صنم نے سوچا، پھر خود ہی سر جھٹک کر نائمہ کے پاس چلی گئی۔ حیا کو بیڈ پر پھینک کر ساحر کمرے کا دروازہ بند کرنے لگا تو کسی نے دروازے پہ لات مار کے دروازہ کھولا۔ حیا نے آنے والے شخص کو دیکھا جو اس کے لیے فرشتہ بن کر آیا تھا، وہ اور کوئی نہیں تھا، وہی شخص تھا جس کے لیے وہ صبح دعا کر رہی تھی کہ اللہ کرے تم واپس ہی نہ آؤ۔ حیا نے معاویہ کو دیکھ کر اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ میرا گھر ہے، تمہارا پولیس اسٹیشن نہیں، نکلو یہاں سے فوراً۔ ساحر معاویہ کو دیکھ کر پہچان گیا تھا، بھولا تو اس دن کی درگت بالکل بھی نہیں تھا جو اس کے معاویہ کے ہاتھوں بنی تھی، مگر وہ اس وقت اپنے گھر میں کھڑا ہوا بے خوف ہو کر بولا۔ مجھے لگا تھا اس دن پولیس اسٹیشن میں تمہیں اچھا سبق ملا ہوگا، مگر اب اندازہ ہو گیا ہے کہ کمینہ پن تمہاری نس نس میں بھرا ہوا ہے، ایک دھلائی سے تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ آج میں تمہیں ایسا سبق سکھاؤں گا جو تمہیں زندگی بھر یاد رہے گا۔ معاویہ نے ساحر کا گریبان پکڑ کر اس کو مخاطب کیا اور ایک زوردار مکہ اس کے منہ پر جڑ دیا، جس سے وہ صوفے پہ جا گرا۔ ابھی وہ صوفے سے اٹھنے نہیں پایا تھا، ایک زوردار لاٹ اس کے پیٹ پہ رسید کی، اس کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر اس کے بالوں کو مٹھی سے پکڑ کر سامنے آئینے پر اس کا سر زور سے مارا۔ ساحر چیختا ہوا بیڈ پر جا گرا۔ بیڈ کے سائڈ پہ رکھی ہوئی وائن کی بوتل اٹھا کر معاویہ نے ساحر کے سر پر ماری، جس سے وہ تکلیف سے چیخ اٹھا۔ اس کے بعد دوسری بوتل اٹھائی، وہ بھی اس کے سر پر توڑ دی۔ ساحر کے سر سے خون نکلنا شروع ہو گیا اور وہ تکلیف کے مارے زور زور سے چیخنے لگا۔ آدھی ٹوٹی ہوئی بوتل کا حصہ جو معاویہ کے ہاتھ میں تھا، معاویہ نے ساحر کے پیٹ پر مارنا چاہا، تبھی حیا کو ہوش آیا اور وہ بھاگ کر معاویہ کے پاس آئی، فوراً معاویہ کا ہاتھ پکڑا۔ معاویہ یہ کیا کر رہے ہو؟ چھوڑ دو اسے، وہ مر جائے گا۔ حیا کے ہاتھ پکڑنے پہ معاویہ نے پلٹ کر حیا کو قہر آلود نظروں سے دیکھا۔ حیا کو اپنی شامت آتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کیوں نکلی تھی تم گھر سے باہر میرے منع کرنے کے باوجود؟ حیا کے بال اب معاویہ کے مٹھی میں جکڑے ہوئے تھے، وہ حیا کو خونخوار نظروں سے دیکھ کر پوچھ رہا تھا۔ اس کا غصہ دیکھ کر حیا کے زبان تالو سے چپک گئی۔ جواب چاہیے مجھے۔ معاویہ کے زور سے چیخنے پر حیا ڈر گئی، مگر وہ اپنا ڈر اس پر ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تم مجھ پر اس طرح شاؤٹ نہیں کر سکتے، بال چھوڑو میرے۔ حیا کے منہ کھلنے کی دیر تھی، معاویہ کے زوردار تھپڑ نے نہ صرف اس کا منہ بند کیا بلکہ وہ صوفے پہ جا گری۔
माविया ने दर्द से कराते हुए साहिर को गिरबान से पकड़कर उठाया। तो तू इस लायक नहीं कि दुनिया में रहे। जैकेट में रखी हुई पिस्टल की तरफ माविया के हाथ गया तो इसके मोबाइल पर सुहेल की कॉल आने लगी। साहिर को वापस बेड पर फेंका, इसने कॉल रिसीव की। हाँ सुहेल बोलो। सर इस लड़की को लेकर जल्दी निकले, अवैध शराजी वापस आ रहा है। मैं निकल चुका हूँ, सबूत मेरे पास है, वहाँ ज़्यादा देर रुकना मुनासिब नहीं। कॉल काटकर मावी ने एक नज़र जख्मी पड़े साहिर पर डाली, जिसके सर से खून बहता हुआ अब चेहरे पर आ गया था। इसको एक लात रसीद करता हुआ हया के पास आया। वो थप्पड़ पड़ने पर अभी तक सोफे पर बैठी हुई थी, माविया को ही देख रही थी। माविया ने इसके करीब आकर इसका बाजू थामा और इसे घर के पीछे के रास्ते से लेकर बाहर निकला। गाड़ी इसके घर से काफ़ी फासले पे खड़ी थी। गाड़ी में लाकर हया को बिठाया और गाड़ी स्टार्ट कर दी। अवैध शराजी के फार्म हाउस पे कोई ऐसा मशकूक हरकत नज़र ना आई या कोई ऐसी बात नज़र ना नहीं गुजरी। वो सिर्फ एक आम दावत थी अवैध शराजी के ख़ास दोस्तों के लिए। यहाँ पर अपना वक्त ज़ाया करने से बेहतर सोहेल और मावी ने इसके घर जाने का प्लान बनाया। शायद वहाँ कुछ ऐसा सबूत हाथ लग जाए जिससे पुलिस के हाथ इनकी गर्दन तक पहुँच सके। ये सोचते हुए इन दोनों ने इस घर की राह ली। इन दोनों की खुशकिस्मती थी कि बाहर चौकीदार के अलावा घर में कोई और दूसरा नहीं था। वो दोनों बंगले के पीछे की दीवार से के रास्ते से कूदकर आसानी घर के अंदर दाखिल हो गए। नक्शे के मुताबिक अवैध शराजी के रूम में पहुंचे। अभी वो दोनों इस कमरे की तलाशी ले रहे थे जब बाहर से आवाज़ आना शुरू हुई। माविया ने सुहेल की तरफ देखा। सुहेल ने इसका इशारा समझकर गर्दन हिलाई, हल्की सी खिड़की खोलकर बाहर का जायजा लेने लगा। अवैध शराजी का बेटा अपनी गर्लफ्रेंड या नए शिकार को लेकर आया है। सुहेल ने फाइलों में ध्यान बटाए हुए माविया को हल्की आवाज़ में बताया। अभी वो दोनों मजीद इसके कमरे की तलाशी ले रहे थे। शोर की आवाज़ आने लगी। माविया ने लड़की की आवाज़ पे चौंक कर खिड़की की चरी से देखा तो इसकी आंखों में खून नजर आया। साहिर हया का बाजू खींचता हुआ रूम में लेकर जा रहा था। वहाँ पर हया की वहाँ मौजूदगी माविया को शौक के साथ साथ मजीद गुस्सा दिला गई। जब से अपनी मुठ्ठियाँ बंद करता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ने लगा। सर प्लीज़ नीचे हॉल के कमरे एक्टिवेटेड हैं, इसे ऊपर आने दें, मैं इसे संभाल लूँगा, आप ये काम को देख लें। सुहेल ने माविया को रोकते हुए कहा, नहीं तुम यहाँ देखो, अगर कोई भी काम की चीज़ मिलती है तो ठीक है, इसे लेकर निकल जाना। अवैध शराजी की औलाद से मैं खुद निपट लूँगा। माविया कहता हुआ रूम से निकला। साहिर के दरवाज़ा लॉक करने से पहले रूम में पहुंचा। साहिर की धुलाई करते हुए इन्हें इन्हें इसका दिल नहीं भरा था जब अचानक हया ने आकर इसका हाथ रोका। माविया को इस वक्त हया पर भी शदीद गुस्सा आया हुआ था, यानी इसके मना करने के बावजूद वो घर से बाहर निकली और जब इसने इस्तीफ़ा करना चाहा, अपनी गलती पर डरने या शर्मिंदा होने की बजाय आगे से ज़बान चला रही थी, इसलिए इसका हाथ हया पर उठा। सुहेल के कॉल के बाद वो हया को पीछे रास्ते से कार तक लाया। हया घर आकर बेड पर लेट गई। माविया दूसरे रूम में बैठा सिगरेट की गश लगाने लगा। वो जिस मकसद के लिए आया था वो मुकम्मल हो चुका था, इसलिए यहाँ रुकने का कोई फ़ायदा नहीं था। माविया ने फ़ोन करके अपने और हया के सुबह के टिकट कंफर्म करवाए और बेडरूम में हया के पास आया और वो वैसी की वैसी ही लेटी हुई थी। कब तक मराकाबे में रहने का इरादा है? आओ चलकर खाना खाओ। सर्वेंट थोड़ी देर पहले ही खाना टेबल पर रखकर अपने क्वार्टर में गया था। माविया के बोलने पर हया ने संजीदगी से माविया को देखा और फिर अपनी नज़रें हटाईं। आज तक मम्मा पापा में से किसी ने मुझ पर हाथ नहीं उठाया, हया ने लेटे हुए संजीदगी से कहा। इसका इरादा माविया को शर्मिंदा करने का भी था। अंदाज़ा हो रहा है मुझे, ये सब इन्हीं की ढील का नतीजा है जो तुम इतनी ज़िद्दी और ज़बान दराज हो। माविया इसके पास बेड पर बैठकर अफसोस का इजहार करते हुए बोला, यानी तुम्हें मुझ पर हाथ उठाकर कोई शर्मिंदगी नहीं है? हया ने बैठते हुए गुस्से और गम की मिली-जुली कैफियत में माविया को देखकर पूछा, नहीं मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है, बल्कि मुझे घर लाकर वाक़ई तुम्हारी टाँगें तोड़ देनी चाहिए थी ताकि तुम नेक्स्ट टाइम एहतियात करो। माविया ने इसके गाल की सुर्ख़ी को देखा जहाँ इसकी उँगली की छाप अभी लगी थी, हल्की-हल्की नुमायाँ हो रही थी। अभी के अभी इस रूम से निकलो वरना मैं इस घर से चली जाऊँगी, हया ने चीख कर कहा तो माविया ने इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थाम लिया। मैं पिछले 1 घंटे से सिर्फ़ ये सोच रहा हूँ, अगर मैं आज वहाँ नहीं पहुँची तो क्या होता? और जब-जब ये सोच मेरे ज़हन में आ रही है, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरा दिल अभी बंद हो जाएगा। माविया इसका चेहरा थामे हुए संजीदगी से इसको बोल रहा था, माविया प्लीज़। हया ने इसके सीने पे मुँह छुपाकर रोना शुरू कर दिया। आगे की सोच ही इसे हौलाने लगी थी। एहसास इसे भी था अपनी गलती का, मगर वो मुँह से सॉरी बोलने का इरादा नहीं रखती थी। रोना क्यों आ रहा है तुमको? अभी भी अपनी गलती का एहसास नहीं है तुम्हें? माविया ने इसकी कमर के गिर्द अपने हाथ बाँधकर हया को इसकी गलती का एहसास दिलाना चाहा। मैं गलत नहीं हूँ, मैं कोई भी काम गलत नहीं करती, तुम बिला वजह की रोक-टोक करके मुझे ज़िद दिलाते हो। वो इसके सीने पे मुँह छुपाए सारा इल्ज़ाम इसके ऊपर धरकर इसी से शिकवा करने लगी। माविया को इसकी हरकत पर हँसी आने लगी। ओके मैं अपनी गलती मानता हूँ, मैं गलत हूँ। मैंने गलत किया तुम्हें बाहर अकेले जाने से रोककर, तुम पे गुस्सा करके। चलो अब रोना बंद करो, माविया नरमी से कहता हुआ इसकी कमर सहला रहा था।
तुम्हें कल हथकड़ी नहीं लगानी चाहिए थी, तुम्हारी वजह से मेरा हाथ ज़ख्मी हुआ है। इस तरह इसके सीने से लगे हुए हया को एक और अपने ऊपर किया गया जुल्म याद आया। तुम्हारे हाथ में हथकड़ी लगाकर मैंने वाक़ई बहुत गलत किया। मुझे तुम्हारी बात को अंडरस्टैंड करना चाहिए था। जिस काम के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ, इसको छोड़कर तुम्हारे साथ घर पर रुकना चाहिए था। इस बात के लिए भी मैं तुमसे माफ़ी चाहता हूँ। माविया ने दोबारा अपनी गलती मानते हुए नरम लहजे में हया को बोला, इतनी ज़ोर से थप्पड़ नहीं मारना चाहिए था तुम्हें। तुमने मुझे बहुत ज़ोर से थप्पड़ मारा है। मैं वापस जाकर तुम्हारी अंकल से शिकायत करूँगी। हया को रह कर इसका थप्पड़ मारना बार-बार याद आ रहा था। वो इससे अलग होते हुए बोली, ओके तुम हमेशा की तरह मेरी डैड से शिकायत कर देना, प्रॉमिस। इसका मैं तुमसे कोई बदला नहीं लूँगा। कौन से गाल पर थप्पड़ मारा था यहाँ पर? माविया ने अपने होंठ हया के गाल पर रखते हुए पूछा। तुम इस तरह मेरे साथ फ्लर्ट नहीं कर सकते। हया ने माविया को पीछे करते हुए कहा, इस तरह भी नहीं करने देती तुम, फिर किस तरह तो करूँगा ना। पावे बेचारगी से बोलता हुआ बेड से उठा। चलो खाना खाओ, आकर मज़ीद नखरे नहीं उठाऊँगा, बहुत थका हुआ हूँ और हमें सुबह निकलना भी है। माविया बोलता हुआ रूम से निकल गया। हया भी इसके पीछे चल पड़ी क्योंकि भूख इसको सख्त लगी हुई थी और मज़ीद नखरे दिखाकर इसका रात भर भूख बर्दाश्त करने का कोई इरादा नहीं था। साहिर साहिर हामिद जल्दी से उठो, इसे अस्पताल लेकर जाना है। अवेश शराजी घर पहुंचा। अपने रूम में जाने से पहले साहिर को देखने लगा। साहिर की हालत देखकर अजीब हवास बख्ता दौड़कर इसके पास आया। साहिर का चेहरा खून से भरा हुआ था और वो बेहोश था। तभी भागता हुआ वो हामिद को बुलाने लगा। अवेश शराजी इस वक्त ये सोचने की कंडीशन में नहीं था कि ये सब आखिर किसने किया है। अभी इसे सिर्फ साहिर की जान बचानी थी। घर के सब नौकर गायब थे। ड्राइवर और गार्ड की मदद से साहिर को अस्पताल पहुंचाया गया। अलार्म की आवाज़ पर माविया की आंख खुली। हया करवट लिए हुए अभी भी सो रही थी। कंफर्ट हटाकर इसने शटर पहनी। हया उठ जाओ, हरी अप। माविया ने हया का कंधा हिलाते हुए कहा और ख़ुद बैठ उठकर वॉशरूम चला गया। जब वापस आया तो हया वैसी की वैसी बेड पर सो रही थी। बेबी उठो, हमें निकलना है वापस घर के लिए। वो हया के गाल थपथपाता बोला, 5 मिनट में उठती हूँ। हया ने दूसरी तरफ करवट लेते हुए कहा और माविया ने इसको घूर कर देखा और इसको दोनों बाजू में उठाकर वॉशरूम में लेकर जाकर खड़ा किया। 5 मिनट में वापस आओ। माविया बोलता हुआ बाहर जाने लगा। तुम मेरी नींद के दुश्मन बने रहना, 2 टके के पुलिस वाले। हया ने नींद भरी आंखों में गुस्सा समाये हुए बोला, अभी वो नौबत तुमने आने नहीं दी जब तुम्हारी नींद का दुश्मन बनूं। तब तक तुम्हें अपने इस 2 टके के पुलिस वाले पर गुस्सा करना भी जायज़ होगा। माविया ने शोक नज़रों से इसके सोए हुए जागे चेहरे को देखकर कहा और वॉशरूम का दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल गया। हया के और अपने कपड़े बाकी सारी इस्तेमाल की चीज़ें बैग में डालकर पैकिंग करने लगा। हया धुले हुए चेहरे के साथ वापस आई तो माविया पैकिंग कर चुका था। जैकेट पहनो और रेडी होकर बाहर आओ। माविया ने इसकी तरफ जैकेट बढ़ाई और बाहर निकल गया।